السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا میں اس موقع پر یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج ہم الحمدللہ جمعیت اہل حدیث حلقہ تعاون کے زیر اہتمام آرام گھر میں ایسے لوگ جن کے کوئی رشتہ دار نہیں ہے یا ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے ایسے لوگوں کو لا کر اس مقام پر رکھا گیا ہے۔ خاصی تعداد مردوں کی بھی ہے اور عورتوں کی بھی ہے۔ آج یہاں پر حلقہ تعاون کی جانب سے ان کے کھانے کا انتظام کیا گیا۔ ہم نے اپنی آنکھوں سے یہاں کے رہنے والوں کا حال دیکھا۔ ہم اللہ ذو الجلال والاکرام کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہر حالت میں بہت بہترین نعمتیں دی ہیں اور بہت سکون اور اطمینان سے رکھا ہے۔ جب ہم نے یہاں کے حالات دیکھے تو اپنی زندگیوں کا صحیح طور پر احساس ہوا اور آج الحمدللہ ہم یہاں پر آئے ہیں اور یہ ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اس کا مقصد صرف اور صرف لوگوں میں ترغیب دینا ہے، لوگوں کو ابھارنا ہے اور ایسے مسکین، ایسے یتیم اور ایسے غریب لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام، ان کے کپڑوں کا انتظام کرنا ہے۔ ہر حلقے والوں کو اور ہر فرد کو اور خصوصاً ہر مسلمان کو اس مسئلے میں آگے بڑھنا ہے اور آگے بڑھ کر ایسے لوگوں کی خبر گیری کرنا ہے، ان کے حالات کو دیکھنا ہے۔ اگر ہم یہ کام کریں گے، یہ بہترین کام ہے، یہ خدمت خلق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں سے بہت خوش ہوتا ہے جو لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وہ لوگ لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے۔ لوگوں کو دکھانا، لوگوں میں تشہیر کرنا مقصد نہیں ہوتا ہے، اللہ کی خوشنودی کے لیے لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ ان میں اللہ حبی مسکینوں کو، یتیموں کو اور غریبوں کو، اور اس کے بعد کہتے ہیں انما لوجه اللہ ہم تم کو اللہ کی خوشنودی کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ لا نرید جزاء ولا شکورا ہم تم سے کوئی بدلہ اور کوئی شکر طلب نہیں کرتے۔ تو معزز حاضرین، آپ تمام سے بھی ہماری یہی خواہش ہے کہ ایسے لوگوں کی طرف توجہ دیں اور اپنے حلال مال میں سے کچھ مال ضرور اپنے ایسے مسکینوں، یتیموں اور بے کس اور بے سہارا لوگوں کے لیے بھی اپنے مال کو خرچ کریں۔ میں اس موقع پر حلقہ تعاون کا بے حد مشکور و ممنون ہوں جنہوں نے ایک بہترین قدم آگے بڑھایا ہے اور خدمت خلق کا جذبہ جو انہوں نے پیش کیا ہے بہت بہترین ہے، قابل تعریف ہے۔ اللہ ذو الجلال والاکرام سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے اس حسن عمل کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم۔ये आरंभ में थोड़ा सा जैसे ही आप क्रॉस करें करते तो परिवार परिवार ढाबे से करके आराम घर बोलते है परिवार ढाबे आराम घर का चौरस्ता क्रॉस कीजिए इनके साथ बच्चे की लोग नवाजा तुम्हारा बेटी खा रहा
फिर दवाएं ला के देते हैं। नहीं दियो ना क्या नाम है आपका? मोहम्मद जाफर। कहाँ के रहने वाले हैं? अमरपेट। अमरपेट के यहाँ क्यों आ गए? आ गए सर गर्दिश के तारे। चलो ठीक है, आपसे बात करेंगे अभी।